السلام علیکم، میرا نام اسد ہے اور ہم لوگ اس وقت مدینہ شریف میں موجود ہیں اور آج الحمدللہ ماؤں پہ جو ہے وہ کلینکل روانگی ہے، تو آج ہماری خواہش تھی کہ آج ہم اپنی ماؤں پہ جو عربک ڈش ہے چکن مندی وہ کھلائیں، اور ان کو جو ہے میں چاہوں گا میں آپ کو دکھاؤں کہ آج ہم چاہ رہے ہیں اسپیشل ان کو جو ہے وہ جو کنافہ ہے وہ بھی ماشاء اللہ ان کو جو ہے آج یہ لوگ کھائیں یہاں سے۔ یہ وہی چیزیں ہیں، یہ وہی سپورٹ ہے جو اللہ نے آپ کی طرف سے ان ماؤں کے جو کھانے پینے کے جو اخراجات میں کروائی تھی، تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ان کو میں کیا ورڈ یوز کروں کہ من و سلوا جو ہے وہ بھی اگر ہمیں ملے اپنی ماؤں کے لیے تو ہم وہ بھی ان کو لا کے کھلائیں۔ دیکھیں کس طرح سے یہ اسٹون کے اوپر جو ہے یہ چکن، شاید یہ میرے سے باربیکیو ہے اگر میں غلط نہیں کہہ رہا، تو بس یہ تھا سلسلہ۔ تو الحمدللہ سفر بڑا اچھا گزرا اور بڑی اچھی چھوٹی چھوٹی یادوں کے ساتھ، جیسے کہ اکثر لوگ جانتے ہیں یہاں پر مدینہ میں جو ہے ماشاء اللہ جمعرات کو اور پیر کو جو ہے یہاں پر جو ایک روزہ اور اس کا ایک ہوتا ہے معاملہ، تو آج میں اس کے لیے بھی اسپیشل میں ایک تبرک ان کے لیے لے کر آیا تھا وہاں سے، بڑے خوش ہو کے انہوں نے ایک اسپیشل اس کے لیے کیا اور بڑی یاداشت ہے، یاد کے لیے میں آپ کو دکھاؤں کتنا اچھا ماشاء اللہ ان کا سسٹم ہے۔ تو ہماری کوشش تھی، تھوڑا رش ہے لیکن یہ ہے کہ مائیں جو ہیں اس فوڈ کو انجوائے کریں جو اللہ نے آپ کی طرف سے ان کے لیے سپورٹ کروائی، آپ کی طرف سے اللہ آپ کو اس کا بہت اجر دے، بہت اجر دے اللہ آپ کو اس کا، آپ کے مال و دولت میں اللہ تعالیٰ بہت برکت دے اور اسی طرح ہی آپ لوگوں کی مدد کرتے رہیں۔ آمین آمین، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔